الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة يبلوكم أيكم أحسن عملا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بچپن ہی سے اپنے بچوں کی تربیت کریں. جب آپ بچپن سے اپنے بچوں کو یہ سکھائیں گے کہ نماز کیسے پڑھنی ہے, قرآن پاک کی تلاوت کیسے کرنی ہے, اللہ ایک ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے آخری نبی ہیں, صحابہ کرام وہ عظیم ہستیاں ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھی ہیں, آپ اپنے بچوں کی تربیت یوں کریں گے تو پھر وہ بھی ایسا رسپانس دیں گے جیسے یہ چھوٹی سی بچی دے رہی ہے. ذرا ویڈیو میں اس کی تلاوت سنیے. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة يبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل كرام ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها نجوما للشياطين فأعتدنا لهم عذاب السعير والذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذ ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. دوستو آپ نے اس چھوٹی سی بچی کی سورہ ملک کی تلاوت سنی. اس کی عمر بہت چھوٹی ہے لیکن یہ قرآن پاک کو بہت ہی پیارے طریقے سے پڑھ رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے والدین نے اسے بتایا ہے قرآن کی اہمیت اور قرآن پڑھنا اسے سکھایا ہے. جب ہم بھی اپنی اولاد کی یوں تربیت کریں گے تو وہ بھی اچھی طرح سے قرآن پڑھ سکیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنی اولاد کی اچھی تربیت کرنے کی توفیق دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.